اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آج کی ویڈیو میں ہم ایک یادگار اسلامی تاریخی واقعہ پر روشنی ڈالیں گے جس میں ایک باپ اپنے پیارے بیٹے کو اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے ذبح کرنے کے لیے اپنے ساتھ پہاڑ کی چوٹی پر لے جاتے ہیں دوستو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو وہ آپ کو جلد سے جلد مل سکے تو چلیں کرتے ہیں اپنی ویڈیو کا آغاز کہا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا حکم دیا پہلے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ لگا کہ یہ شیطان کی طرف سے کوئی چال ہے پس آپ علیہ السلام نے اس کو نظر انداز کر دیا تاہم اسی رات کو وہی خواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ دیکھا جس میں وہ اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں اس کے بعد آپ علیہ السلام نے محسوس کیا یہ کوئی شیطان کی طرف سے چال نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے پیارے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے بہت پیار کرتے تھے لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اپنے بیٹے کو ایک چھری اور رسی کے ساتھ عرفات پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے مناسب جگہ پہنچنے پر آپ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنے خواب کے بارے میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو خواب میں کیا حکم دیا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی فرما بردار بیٹے کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے آپ کو قربان کرنے پر راضی ہو گئے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ میرے ہاتھوں اور ٹانگوں کو مضبوطی سے باندھ دیں تاکہ آپ مجھے تکلیف میں تڑپتے ہوئے نہ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو لٹانے کے بعد اپنی آنکھوں پر پٹی کو باندھتے ہوئے اپنے ہاتھوں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری کو چلا دیا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹایا تو حیران ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے دمبا ذبح ہوا پڑا ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے سامنے دائیں جانب صحیح سلامت کھڑے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لگا ان سے کچھ بڑی غلطی ہو گئی ہے اور اس غلطی کی وجہ سے آپ نے اپنے خالق کے حکم کو بجا نہیں لایا پھر اچانک انہوں نے ایک آواز سنی اور یہ آواز یہ تھی اللہ تعالیٰ اپنے پیروکار کو دیکھ رہا ہے اور اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں یہ واقعہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں کامیاب ہوئے دوستو اسی دن سے ہی ہر سال پوری دنیا کے مسلمان اسلامی کیلنڈر کے آخری مہینہ ذی الحج میں قربانی کرتے ہیں تاکہ اس دن کو یاد رکھا جائے کیونکہ اس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اپنے پیارے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے پر راضی ہوئے تھے ہمیں اپنے اللہ کے حکم کو ضرور ماننا چاہیے تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ نماز روزہ زکوٰۃ اور حج کی عبادات کو ضرور قائم کریں دوستو باپ اور بیٹے دونوں کے ایمان پر پختہ یقین ہونے کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کو نہ صرف قبول کیا بلکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ جنت سے دمبا کو بھیج دیا اس واقعہ سے ہم کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ عید الاضحیٰ صرف منانے کا نام نہیں ہے بلکہ طریق کی اس عظیم قربانی کو یاد رکھنا بھی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر سال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے آمین دوستو ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو وہ آپ کو جلد سے جلد مل سکے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ